قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. حضرات گرامی، جادو اور جنات کی حقیقت و علاج کے تعلق سے گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ جادو کی مختلف قسمیں کیا کیا ہیں اور ان کی علامات و علاج کیا کیا ہیں. جادو جیسے اثر رکھنے والی ایک چیز ہے اور وہ ہے نظر بد. تو آج ہم لوگ نظر بد کی حقیقت، اس کی تاثیر اور اس کے علاج کے تعلق سے معلوم کریں گے. حضرین، نظر بد برحق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، العین حق، نظر بد برحق ہے، نظر کا لگنا برحق ہے. یہ کہ انسان کی نظر کا اثر ہوتا ہے، بری نظر لگانے سے اس کا اثر پڑتا ہے. اسی لیے ابھی میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، اور قریب ہیں کہ یہ کافر لوگ آپ کو اے نبی اپنی نگاہوں سے، نگاہوں کے تیر سے، نگاہوں کے وار سے آپ کو ختم کر دیں. قریب ہے کہ یہ کفار و مشرکین اپنی تیز ترار نگاہوں سے، نگاہوں کے تیر سے آپ کو پھسلا دے، آپ کو ختم کر دے. لما سمعوا الذکر، جب یہ لوگ قرآن آیتوں کو سنتے ہیں، آپ کے تعلق سے سنتے ہیں، تو غلط نگاہیں لگاتے ہیں اور کہتے ہیں، یقولون انہ لمجنون، کہتے ہیں کہ یہ نبی تو پاگل ہے، نعوذ باللہ. یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو بھیجتے وقت یہ نصیحت کی تھی کہ تم 11 کے 11 ایک ساتھ نہیں جانا، الگ الگ دروازے سے داخل ہو جاؤ، ایک ساتھ مت جاؤ، کیونکہ سب دیکھیں کہ ہاں 11 بھائی ہے، 11 اولاد ہے، تو لوگوں کی نگاہ لگ جائے گی، نظر لگ جائے گی، اس سے تم پرہیز و گریز کرو. سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل بیان فرمائی ہے. ان سے معلوم ہوتا ہے کہ نظر کا لگنا برحق ہے اور اس کا علاج بھی ہونا چاہیے، اس سے احتیاط بھی کرنا چاہیے. حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر بد کے تعلق سے جو کچھ کہا ہے، ایک تو ابھی میں نے کہا کہ نظر بد برحق ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر بد سے پناہ مانگتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پناہ طلب کرتے تھے، اور آپ نے کہا کہ نظر بد سے اللہ کی پناہ مانگو، اللہ کے پروٹیکشن میں آ جاؤ. اور نبی نے یہ بھی فرمایا، اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جاتی، اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جاتی تو انسان کی بری نگاہ تقدیر پر سبقت لے جاتی. لیکن تقدیر پر کوئی سبقت لے جانے والی نہیں ہے، لیکن اگر کوئی چیز ہوتی تو وہ نظر بد ہوتی. یعنی تقدیر میں ایک فیصلہ ہے، اس پر سبقت لے جائیں، اور نظر بد نگاہ کی وجہ سے انسان کے تقدیر پہ بھی اثر انداز ہو جائیں، تو یہ ہو سکتی تھی لیکن ہے نہیں.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ دیکھو نظر بد کی وجہ سے ایک اچھا بھلے انسان کو قبر تک اور ایک اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیا جاتا ہے، صحیح حدیث ہے، اچھا بھلا انسان کو قبر تک اور ایک اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیا جاتا ہے، نظر لگا دیئے اونٹ کو کیا بیماری آئی، لوگوں نے ذبح کر کے اس کو اس کے گوشت ہانڈی پہ چڑھانا شروع کر دیئے۔ نظر بد کی وجہ سے انسان کی کبھی کبھار اللہ کی مرضی سے چاہے تو وفات بھی ہو سکتی ہے، اور بہت تیز ترار کا بھی اثر ہوتا ہے۔ چنانچہ صحیح روایت ہے، ایک صحابی جو بڑے خوبصورت تھے وہ ایک مرتبہ غسل کر رہے تھے، اور ان کے جسم پہ، ظاہر سی بات ہے غسل کرتے وقت ان کا جسم کھلا ہوا تھا، تو ایک دوسرے صحابی نے نظر لگائی اور کہا کہ کیا جسم ہے، کیا خوبصورتی ہے۔ انہوں نے تبارک اللہ ماشاءاللہ نہیں کہا۔ یہ سہل بن حنائف رضی اللہ تعالی عنہ ہے، جو بڑے خوبصورت تھے سہل بن حنائف رضی اللہ تعالی عنہ، ایک سفر میں تھے، سفر میں غسل کر رہے تھے، ظاہر سی بات ہے کھلے میدان تھے، وہاں غسل کر رہے تھے، اور ان کے جسم کے چمڑے جلد کو دیکھ کر کہا کیا خوبصورت ہے، کیا جلد ہے، کیا چمڑا ہے۔ فوراً بخار میں مبتلا ہو کے وہیں دھڑام سے گر گئے، فوراً دھڑام سے گر گئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اٹھا کے لایا گیا، نبی نے کہا کہ کیا ماجرا ہے، تو سارا واقعہ سنائے کہ ایسے ایسے ہوا۔ پھر اس کے بعد وہ صحابی جنہوں نے اسے کہا تھا، نبی نے ان کو بلایا، بلانے کے بعد ڈانٹا کہ تم نے ماشاءاللہ تبارک اللہ کہنا چاہیے تھا، تم نے یہ کیوں نہیں کہا۔ پھر نبی نے ان سے کہا کہ تم غسل کرو، اور غسل کر کے تمہارے پانی سے ان کو غسل دیا جائے، غسل کے پانی سے جس کی نگاہ لگی ہے، جس کی نظر لگی ہے، اس کے غسل کیے ہوئے، وضو کیے ہوئے پانی سے جس پر نظر لگی ہے اس کو غسل دیا جائے، فوراً علاج ہوگا۔ تو اس آدمی سے کہا گیا کہ آپ غسل کر کے پانی دو، وہ غسل کر کے پانی دیے، اور حضرت سہل بن حنائف رضی اللہ تعالی عنہ پر چھڑکایا گیا، مارا گیا، فوراً تندرست ہو کے اٹھ گئے۔ تو نظر بد کا اثر ہوتا ہے، اسی لیے نبی نے فرمایا جس سے غسل کا مطالبہ کیا جائے وہ برا نامہ نے غسل کر کے پانی دے دیں، کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے۔ اب دیکھیے صحابی، انہوں نے مطلب بری نگاہ سے نہیں کہا، ان کا ارادہ نہیں تھا، ایسا نہیں ہے کہ ہر وقت آدمی جان بوجھ کے ہی نظر لگائیں، کبھی انجانے بھی نظر لگ جاتی ہے، کبھی اولاد کو ماں باپ کی بھی نظر لگ جاتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی نظر لگتی ہے، کیونکہ یہ صحابی ان کا ارادہ نہیں تھا لیکن نظر لگ گئی۔ اور کبھی کوئی ارادتاً جان بوجھ کے نظر لگا دیتا ہے، کچھ لوگوں کی نگاہوں میں اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے کہ ہوتا ہے، پریکٹیکلی دیکھا گیا کہ آپ ان کے سامنے کھانے بیٹھو، لازمی معنی میں آپ کے پیٹ میں گڑبڑ ہوگا ہی ہوگا، وہ پتہ نہیں ان کی نگاہ میں کیا ہے کہ آپ کے برتن میں اس نے اگر نگاہ ڈال دی ہے۔ اسی لیے نبی نے کہا کہ کوئی کھانے کے وقت آ رہا ہے تو آپ ان کو بلا لیجئے، تھوڑا ان کو کھلا دیجئے، ان کو دے دیجئے، تاکہ ان کے دل میں جو خواہش آئی ہے وہ بھی پوری ہو جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے علاج بتایا، دیکھو، تو پہلی بات، کبھی آدمی جان بوجھ کے لگاتا ہے، کبھی انجانے میں بھی نظر لگ جاتی ہے، علی علم نے لکھا انجانے میں لگایا، پھر بھی نبی نے ڈانٹا کہ ان کو ماشاءاللہ تبارک اللہ کہنا چاہیے تھا۔ اور اگر کوئی آدمی جان بوجھ کے لگاتا ہے اور اس کی وجہ سے سامنے والے کو نقصان ہو گیا، تو اہل علم نے لکھا ہے اگر اس کے انتقال ہو جائے تو قتل کے برابر اس کو گناہ ہوگا، اس نے مرڈر کیا جیسا ہے، جان بوجھ کے نگاہ لگا کے نظر بد کے ذریعے سے، نظر کے ذریعے سے، نگاہ کے ذریعے سے نقصان پہنچایا، تو یاد رکھو وہ برابر کا گنہگار ہوگا۔ انجانے میں ارادہ نہیں تھا لیکن ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس پہ معاف کرے گا، جان بوجھ کے کر رہا تو اللہ تعالیٰ اس کی سخت سزا دے گا، یا دنیا میں نہ صحیح آخرت میں اس کو سزا بھگتنا پڑے گا۔ تو نظر کی یہ حقیقت میں نے آپ کو بیان کی ہے۔ اب کیسے احتیاط کرنا ہے؟ پہلی بات، نبی نے فرمایا انجز حوائجکم بالکتمان او کما قال رسول اللہ، کہ تم اپنی ضرورتوں کو پورا کرو، اپنی ضرورت میں کامیاب ہو، اپنے مقاصد میں کامیابی اختیار کرو چھپا کر، ہر نعمت کو ہر ایک کے سامنے ظاہر بیان مت کرو، ہر چیز کو ہر ایک کے سامنے بیان ظاہر مت کرو۔ کہ نبی نے فرمایا لکل نعمت محسود،
ہر نعمت کے حسد کرنے والا ہے، ہر نعمت کا جلنے والا ہوتا ہے، ہر نعمت ہر ایک کے سامنے بیان مت کیا کرو. اسی لیے یعقوب علیہ السلام نے کہا اولاد سے الگ الگ جاؤ، الگ الگ جاؤ. اور پھر اس کے احتیاطی تدبیر میں سے یہ ہیں کہ صبح شام کے اذکار پڑھیں، نظر بد کی دعائیں پڑھیں. نبی نے کہا کہ نظر بد سے پناہ مانگو، پناہ طلب کیا کریں. پھر آدمی کو چاہیے کوئی چیز اچھی لگے تو اس میں وہ ماشاءاللہ تبارک اللہ کہیں، ماشاءاللہ تبارک اللہ کہیں، تو اس کی وجہ سے اللہ تبارک تعالی نظر کے فتنے سے محفوظ رکھتا ہے. پھر اسی طرح سے حسد، نظر کی بنیادی وجہ ہے حسد. حسد کے ریاکشن میں ہی نظر جو جان بوجھ کے لگاتا ہے، جان بوجھ کے لگاتا ہے، وہ حسد کے ریاکشن میں آ کر ہی نظر لگاتا ہے. اس لیے حسد کو چھوڑیں، حسد کو چھوڑیں اور حاسد کو موقع نہ دیں. پھر بھی اگر وہ کر رہا ہے وہ گنہگار ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو سزا دے گا، کیونکہ حسد ایک گناہ بھی ہے ایک سزا بھی ہے. حاسد گنہگار بھی ہوتا ہے سزا بھی پاتا ہے، کیونکہ جس پہ حسد کرتا جس پہ جلتا ہے وہ اگر اچھا رہا تو اس کو تکلیف، وہ ہنسا تو بھی اس کو تکلیف، اٹھا تو بھی تکلیف، بیٹھا تو بھی تکلیف، کسی سے بات کیا تو بھی تکلیف، گھور گھور کے بار بار دیکھے گا اس کو پریشانی اس کو ہوگی، یہ ایک سزا ہے اس کے لیے. وہ خود جو ہے گھٹ گھٹ کے مر رہا ہے، جی رہا ہے اور گناہ بھی ہو رہا ہے، پل پل گناہ کما رہا ہے. اس لیے حسد کو چھوڑنا چاہیے. اس کی علامتیں کیا کیا ہیں، کیسے معلوم کریں گے کہ نظر لگی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بچے کے پاس سے گزرے جس کا چہرہ پیلا پڑ چکا تھا، پیلا پڑ چکا ہے، کمزور دبلا پتلا ہو چکا ہے. تو نبی نے کہا کیا غربت فقر و فاقہ ہے، پریشانی ہے، کھانا نہیں ملتا ہے؟ کہ نہیں، یہ سب تو ٹھیک ٹھاک ہے. تو نبی نے کہا تب تو اس کو نظر لگی ہے، اس کو نظر بد کی دعا پڑھو. نظر لگی ہے، نظر بد کی دعا پڑھو. ایک بچہ رو رہا بہت رو رہا، چپ نہیں ہو رہا. نبی نے کہا اس کو نظر لگی ہے، اس کو نظر بد کی دعا پڑھو، نظر بد کی دعا پڑھ کے دم کرو. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ نظر بد کی علامتوں میں سے یہ ہیں، ایک تو بے چینی کی کیفیت، رونا آنا، رونے لگنا، یا اسی طرح سے جسم میں کسی جگہ پر اچانک تکلیف اور درد شروع ہو جانا، اچانک جو بیمار پڑ جانا، بار بار علاج کے باوجود بھی بار بار بیمار پڑ رہے ہیں، اور چہرے کا رنگ بدل جانا، سستی کاہلی، جسم میں توانائی نہ ملنا، یہ سب علامتیں ہیں کہ نظر لگی ہے، نظر لگی ہے، نظر بد ہے. آدمی اچھا بھلا انسان ہے لیکن سستی کاہلی ہے تو سمجھ لیجیے اس کو نظر لگی ہے. کمزور ہوتے جا رہا، نحیف ہوتے جا رہا، دبلا ہوتے جا رہا ہے. جب اچھا خاصا کھاتا سب کچھ ہے، کھاتا پیتا ہے، تو سمجھ لینا کہ نظر بد لگی ہے. اور اس کو نظر بد سے دعا پڑھنا چاہیے، نظر بد کی دعائیں پڑھنا چاہیے. جیسے کہ اسماء بنت امیس فرماتے ہیں کہ بنو جعفر کو نظر بد لگ جاتی ہے تو کیا وہ ان پر دم کر سکتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ نے فرمایا ہاں تم کیا کرو، نظر بد کی دعا پڑھ کے ان کو دم کیا کرو. تو نظر بد کی دعا کے لیے، علاج کے لیے سب سے بہترین جو علاج ہے قرآن آیتوں میں سے یہ آیت، وَيَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. یہ سورہ قلم، یہ سورہ نون کی آیت نمبر 50 پر ایک ہے، 51 ہے. تو اس آیت کو پڑھا کریں. پھر اسی طرح سے اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، عین لام مان اس کا تذکرہ ہے. اسی طرح سے کسی کو پڑھ رہے ہیں تو بسم اللہ ارقیق ومن کل شیئن یودیق ومن شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیق. ہاں، عین حاسد، یہ عین نظر بد. اور ساتھ ساتھ حسد کی جو دعائیں، حسد سے بچنے کے لیے من شر حاسد اذا حسد، اور ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، سورہ نساء کی آیت ہے، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یہ بھی مسلسل پڑھا کریں. تو نظر بد کی یہ سب دعائیں ہیں، اور بھی کچھ دعائیں ہیں جن کو مسلسل پڑھنا چاہیے، دم کرنا چاہیے، اور حسد کی جو دعائیں وہ بھی پڑھنا چاہیے. نظر بد کے علاج کا سب سے اثر انداز طریقہ، جیسے کبھی بتایا گیا کہ جس کے بارے میں شک ہو، شبہ ہو، اس سے کہے کہ غسل کر کے، وضو کر کے پانی دے دو، تو اس سے اس کو غسل کرایا جائے، بہترین علاج ہے، بہترین علاج ہے. ایک بات یاد رکھی، کبھی کبھار بچے پریشان حال ہے، بچوں کا علاج، بچے بہت بیمار ہیں، کچھ ہو رہا ہے، علاج کر رہا ہے ٹھیک نہیں ہو رہا ہے، تو آپ کس کو جا کر کہے کہ بھائی
غسل کر کے پانی دو کسی سے، کہو گے آج تو سب کو برا لگے گا. ماں باپ خود غسل کریں، ماں باپ کے غسل کیے ہوئے پانی سے اولاد کو غسل دے. اپنے رشتہ دار و اقارب میں سے جو برا نہیں مانے گا ان سے بھی کہیں کہ غسل کر کے پانی دے، اور بیری کے پتے ملا کر غسل دے اور اچھا ہے. بیر کے پتے ملا کر غسل دے یہ اور بھی اچھا ہے. غسل کا طریقہ کیا ہے؟ ابن شہاب زہری، امام زہری بہت بڑے امام گزرے ہیں، ان کا کہنا کہ ہمارے زمانے میں علماء نے غسل کی یہ کیفیت بیان کی ہے. نبی سے تو غسل کا طریقہ ثابت نہیں ہے، لیکن امام زہری ایک تابعی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ جس آدمی کی نظر لگ گئی ہو اس کے سامنے ایک برتن رکھ دیا جائے جس میں وہ سب سے پہلے کلی کریں اور پانی اسی برتن میں گرائیں، کلی کر کے پانی اس برتن میں گرائیں، پھر اس میں اپنا چہرہ دھوئے، پھر بائیں ہاتھ کے ذریعے سے اپنے دائیں ہتھیلی پر پانی بہائے، پھر دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہتھیلی پر پانی بہائے، جیسے وضو سے پہلے وضو کے لیے ہوتا ہے، پھر پہلے دائیں کوہنی کو پھر بائیں کوہنی کو، گویا کہ وضو کی طرح ہی ہے. پہلے ہوا وضو کریں اور وضو، یہ جو کوہنی دھو رہا ہے ہتھیلی دھو رہا ہے، پانی اسی ٹب میں گرنا چاہیے، پانی اسی ٹب میں گرنا چاہیے جس میں وہ کلی کیا. یعنی سمجھ لیجیے کہ وضو، مکمل وضو کریں اور وضو کے پورا پانی اس میں وہ گرائیں، اس کے بعد پیر دھوئیں، بایاں پیر دائیں پر مکمل، پھر اسی طرح سے اپنے گھٹنوں پہ پانی بہائے، گھٹنے پر بھی پانی بہائے، اور اس بات کا خیال رہے کہ پانی برتن میں ہی گرتا رہے، اور اس کے بعد جس شخص کو نظر بد لگی تو غسل کا یہ طریقہ ہے. ایسا نہیں کہ سارا جسم غسل کریں اور اس کا پانی دیں، نہیں، وضو کریں. ایک چیز ایکسٹرا ہے، وہ ہے کہ گھٹنا بھی دھوئیں اور گھٹنا دھو کے اس کا پانی اس میں گرائیں، اس کے پانی گرائیں. ہاں، غسل سے مراد مکمل غسل بھی کوئی لے رہا ہے تو بھی چلے گا، ٹھیک ہے، مکمل غسل کریں، آدمی ٹب کے اوپر کھڑا ہو جائے، وہ غسل کرنے کا جو پانی ہے اس میں گرا ہے، غسل سے پہلے وضو کر لیں، وضو کا پانی اس میں ڈالیں اور غسل کا پانی ٹب میں ڈالیں، اس ٹب کے پانی سے اب غسل دے جس کے بارے میں لگا کہ اس پر نظر لگی ہے. یہ سب سے بہترین طریقہ ہے نظر بد کے علاج کے لیے. دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو نظر بد سے محفوظ رکھیں، اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ہر طرح کی بیماریوں سے، پریشانیوں سے شفا دے، آمین. سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.